बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उसैर हूँ। नाज़रीन, खेल अपने हतमी मराहिल में दाखिल होता चला जा रहा है। डू और डाई की सिचुएशन है और इमरान खान बामुकाबला इस्टेब्लिशमेंट, यानी कि ये दो ताकतवर तरीन, आप ये कह लें कि ये दोनों ताकतवर हैं और ये दोनों एक दूसरे के आमने सामने हैं। एक के पास अवाम की ताकत है और दूसरे के पास निज़ाम की ताकत है, यानी कि अवाम और निज़ाम एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल है। तो उस सब के अंदर जनाब एक बड़ी अहम खबर सामने आ गई है कि एक जानिब इमरान खान साहब ने 24 नवंबर की कॉल जो है वो दे दी है। अब 24 नवंबर को जनाब आर या पार हो जाएगा, लेकिन उस सब के अंदर एक अहम फौजी जनरल की अडयाला जेल में एंट्री हुई है। उनका एक अहम बयान भी सामने आ चुका है और वो बड़ा इंपॉर्टेंट किस्म की जनाब इस वक्त सिचुएशन क्रिएट होती हुई दिखाई दे रही है। तो इस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। खबर मैंने आपके सामने रखनी है कि खबर क्या है, अंदर खाते चल क्या रहा है। और फिर दूसरी जानिब जनाब जो बड़ी अहम ब्रेकिंग है कि रिहाई का ऐलान कर दिया गया है। कॉल वापस लो फिर ये हो जाएगा। जीएचक्यू ने एक बड़ी ऑफर जो है वो खान साहब को दे दी है। ये ऑफर क्या है जनाब? हॉटलाइन पर राब्ते हो रहे हैं। खौफ तो है इमरान खान साहब की कॉल का। ऑफर क्या है, इस हवाले से मेरे पास अंदर की खबर मौजूद है। मेरे ज़राए ने जो हमें बताया वो सब कुछ आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखना है, जिसने इस वक्त शहर इक़्तिदार में थरथल्ली मचा कर रखती है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आज इमरान खान साहब जो हैं वो बड़े खुश नजर आ रहे थे। खान साहब बड़े पुरुम्मीद थे। पिछले अगर आप समातों की बात करते हैं तो खान साहब ने बहुत सी ऐसी समात हुई जिसमें वो खामोश रहे, उन्होंने मीडिया से बात नहीं की। हालांकि इमरान खान साहब का मिजाज ऐसा है, वो जैसे कैमरा देखते हैं वो बात करते हैं, वो कन्वे करते हैं अपना मैसेज, वो खुलकर बोलते हैं। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो उस दौरान खामोश रहे। लेकिन आज इमरान खान साहब जो हैं वो बहुत पुरुम्मीद थे, बहुत खुश नजर आ रहे थे। ग्रे कलर की टी शर्ट जो है वो उन्होंने पहनी हुई थी और इमरान खान साहब ने कहा कि मेरे पाकिस्तानियों, यह आपकी जंग है। नौजवान मुल्क छोड़कर ना जाएं, नौजवान इस मुल्क का असासा है। नौजवान मुल्क की आज़ादी की खातिर जो है वो एक जंग लड़ें। अब इससे वाज़ेह होता है कि इमरान खान जो है वो ना झुकने वाला है ना गिरने वाला है। आपने जुल्म बरपरीत कर ली, आपने इसको जेल में टॉर्चर कर दिया, आपने इसको आइसोलेट कर दिया, बहुत कुछ करके देख लिया, लेकिन अल्लाह हक है, सच का खुदा है। इमरान खान साहब जो हैं वो लोगों के लिए इस वक्त जिंदगी और मौत का मसला बन चुके हैं। इमरान खान इज लार्जर देन लाइफ। आप उस शख्स का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मुझे खौफ आता है कि आपने इमरान खान साहब को गिराने के लिए इस पूरे के पूरे निज़ाम को गिरा दिया। आपने एक शख्स को गिराने के लिए इस पूरे निज़ाम को नंगा कर दिया। लेकिन जनाब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूँ बड़ी आम है। खबर क्या है? खबर यह है कि जनाब रिहाई की जो है वो कॉल वापस लें, सॉरी एहतजाज की कॉल जो है वापस लें, आपकी रिहाई का ऐलान कर दिया जाएगा। जीएचक्यू ने एक बड़ी पुरकशिश किस्म की जो ऑफर है वो इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को जो है वो दी है। वो ऑफर क्या है वो आपके सामने मैं रखता हूँ। जनाब इमरान खान साहब को जेल में एक आम पैगाम पहुंचाया गया। पैगाम क्या है? पैगाम यह है कि आप जल्द रिहा हो सकते हैं, आपके केसेस खत्म हो रहे हैं। 9 मई के आप केसेस उठाकर देख लें और केसेस देख लें, आपको हम रिहा कर देंगे, आपकी रिहाई बहुत करीब है। लेकिन एक केस आपके पास बाकी रह चुका है, बाकी केसेस खत्म हो रहे हैं। अगर आप खामोश हो जाएं, अगर आप हमारी बात को तस्लीम कर लें, एहतजाज की कॉल वापस ले लें, हम आपको रिहा कर सकते हैं। ये पैगाम मेरे ज़राए ने बताया कि इमरान खान साहब को पहुंचाया क्या। लेकिन इमरान खान साहब ने उसके ऊपर क्या जवाब दिया? तो आप खान साहब जो हैं वो एहतजाज की कॉल वापस नहीं ले रहे। अगर इमरान खान एहतजाज की कॉल वापस नहीं लेंगे तो उस सिलसिले के अंदर भी एक धमकी इमरान खान को पहुंचा दी गई है। आज आपने देखा कि नैब प्रोसिक्यूटर जो है उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फारूक और मियां गुल हसन औरंगजेब जो है उस केस की समाअत कर रहे थे। तो उसमें उन्होंने कहा कि तोशा खाना में इमरान खान को गलत सजा हुई है, ये सजा कलदम करार दे दी जाए और उसका रिमांड बैक कर दिया जाए। लेकिन जनाब इमरान खान साहब के वकील बैरिस्टर जो अली जफर हैं उन्होंने कहा कि ये पूरे का पूरा केस उड़ा दिया जाए। ये केस जो है वो बोगस केस है, जाली केस है। लेकिन इसके अंदर भी इमरान खान साहब को धमकियां दी जा रही कि आपको इस केस के अंदर भी उड़ा देंगे। 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसके अंदर इमरान खान साहब को नवंबर के महीने में इन्होंने कहा कि हम आपको सजा दे देंगे। फिर कहा गया कि आपको इस दादे दहशतगर्दी की अदालत से भी नवंबर के महीने में हम आपको सजा दिलवा देंगे। फिर 24 नवंबर से पहले पहले जनरल फैज हमीद का कोर्ट मार्शल करेंगे और उनके जरिए आपको भी फौजी अदालतों के अंदर ले जाएंगे और आपका दुनिया के साथ राब्ता मुनक़ता हो जाएगा। आपकी बात बाहर नहीं जा सकेगी, अंदर की बात बाहर नहीं आ सकेगी। आपको मुकम्मल तौर पर कैद तन्हाई के अंदर रखा जाएगा, आपको बदतरीन टॉर्चर किया जाएगा और आप फिर हमारे रहमो करम पर होंगे।
یہ پیغام جو ہے وہ عمران خان صاحب کو پہنچایا گیا. پھر ان کو کہا گیا کہ ہم بشرا بی بی کو دوبارہ گرفتار کر لیں گے. پانچواں پیغام. پھر توشہ خانہ 2 کیس میں آج عمران خان کی بریت کی درخواستیں جج شاہ رخ اجمل جو ہیں انہوں نے جناب مسترد کر دی. تو یہ ایک پیغام ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو مختلف کیسز کے اندر گرفتار کر کے پھر ان کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں کیا جائے گا. اگر آپ جو ہیں اپنے احتجاج کی کال واپس نہیں لیتے, اگر کال واپس لے لیتے ہیں تو پھر آپ کے لیے راستہ جو ہے وہ آسان کر دیا جائے گا. تو اس سلسلے میں جی ایچ کیو کے جو غیر سرکاری ترجمان ہیں انصار عباسی صاحب, ان کے ذریعے بھی یہ پیغام پہنچایا گیا. انصار عباسی صاحب نے کہا کہ عمران خان کا جیل میں قیام طویل ہو سکتا ہے. آپ اندازہ کریں, یہ صحافی ہیں, یہ خبر دے رہے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ یہ کہاں سے بولتے ہیں, کہاں کا پیغام لے کر آتے ہیں. تو انصار عباسی صاحب جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کا جیل کے اندر قیام طویل ہو سکتا ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کے کئی رہنما احتجاج نہ کرنے کے حوالے سے خوش نہیں ہیں کہ عمران خان کو احتجاج کی کال نہیں دینی چاہیے تھی. انہوں نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ٹی وی پر آ کر بہت سخت لائن لیتے ہیں لیکن اندر کھاتے وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو احتجاج کی کال نہیں دینی چاہیے تھی. تو وہ بیسیکلی کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف میں ایک فارورڈ بلاک بن چکا ہے, اور پارٹی کے لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کو آمادہ کیا جائے کہ وہ احتجاج کی کال واپس لے لیں. عمران خان صاحب کی رہائی صرف ایک صورت میں ممکن ہے کہ ہم مفاہمت کریں, ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کریں, لیکن عمران خان ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے. وہ کہتا ہے کہ جناب میں ان کے ساتھ مذاکرات نہیں کروں گا, میرے مطالبات ہیں, مینڈیٹ تسلیم کیا جائے, ہمارا مینڈیٹ واپس دیا جائے, اس چور چکے ڈاکوں کو گھر بھیجا جائے. اور تیسرا یہ کہتے ہیں کہ جو جناب جو لوگ گرفتار ہیں, غیر قانونی طور پر جو گرفتار ہیں, ان کو رہا کیا جائے. خان صاحب کے کچھ مطالبات ہیں. خان صاحب کہتے ہیں کہ میں آپ کے مطالبہ تسلیم نہیں کروں گا کہ آپ مجھے خاموش کروا دیں, آپ مجھے یہ کر دیں. میں اپنی جگہ پر کھڑا ہوا ہوں, اور انشاءاللہ میں جب باہر نکلوں گا تو اپنی مرضی کی سیاست کروں گا. یہ عمران خان صاحب کا اس کے اوپر پیغام ہے. اب اس سب کے اندر جناب سہیل بڑائی صاحب جو ہیں انہوں نے آج پھر انہوں نے دوسرا پیغام پہنچا دیا اسٹیبلشمنٹ کا. سہیل بڑائچ کہتے ہیں کہ اب تحریک انصاف کا امتحان شروع ہے, مگر مچھوں نے منہ کھول لیا ہے, اور اس بار تحریک انصاف جو ہے اس کا شکار ہوگی. پارٹی کے اندر کامیابی سے گروپ بندی ہو چکی ہے. یعنی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ پارٹی کے اندر اسٹیبلشمنٹ نے اپنا منہ کھول لیا ہے, اور وہ بڑی کامیابی کے ساتھ انہوں نے پی ٹی آئی کے اندر ایک فارورڈ بلاک تیار کر لیا. اب دو گروپ جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایک احتجاج سے مخالف ہے, ایک احتجاج کے حق میں ہے. جو مخالف ہے وہ عمران خان کے خلاف کھڑا ہو گیا ہے, وہ فارورڈ بلاک کا حصہ ہے. یوٹیوبر اور انتہا پسند ایک طرف ہے, اور منتخب اور سنجیدہ قیادت دوسری طرف کھڑی ہوئی ہے. جو سنجیدہ قیادت ہے وہ کہتی ہے کہ عمران خان کو احتجاج نہیں کرنا چاہیے. آپ کو عمران خان سے زیادہ پتہ, آپ عمران خان سے بڑے سیاستدان ہیں. یعنی کہ عمران خان کی پارٹی کے لوگ یہ خان کو بتائیں گے کہ آپ نے احتجاج کرنا ہے یا نہیں کرنا. وہ عمران خان جو 2 سال سے جیل کے اندر پڑا ہوا ہے, اس نے جو آج تک پیشن گوئیاں کی وہ ساری درست ثابت ہوئی. آپ اس کے نام پر ٹکٹ ہولڈر تھے, آپ ایم این اے بن کر پارلیمنٹ میں پہنچے, آپ ایم پی اے بن کے پنجاب اسمبلی کے اندر پہنچے, آپ ایم پی اے بن کے پی کے وزیر اعلیٰ لگے. آپ خان کو سیاست سکھائیں گے جس کے نام پر آپ کو عہدہ ملا ہے؟ آپ سیاست خان کو نہیں سکھا سکتے. عمران خان ویل انفارمڈ ہیں, ان کو پتہ ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے, کس وقت پر کون سا چھکا مارنا ہے, کب بال کو ڈاٹ کرنا ہے, کب ان سوئنگ کرنی ہے, کب آؤٹ سوئنگ کرنی ہے. ہی نوز ویری ویل. آپ عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. احتجاج کرے گا خان, خان ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے. خان صاحب کا یہ پیغام ہے. اور انہوں نے کہا سہیل بڑائی صاحب نے کہ پارٹی کے اندر مقتدرہ کی جڑیں مضبوط ہو چکی ہیں, دیکھیں وہ اپنے پسندیدہ لوگوں کو کب ظاہر کرتے ہیں. یعنی کہ پارٹی کے اندر مقتدرہ نے, اسٹیبلشمنٹ نے اپنی جڑیں مضبوط کر لی ہیں, ہائی ٹیک کر لیا. دیکھتے ہیں کہ ان کے لوگ جو ہیں وہ کب سامنے آتے ہیں, یہ ایک آنے والا وقت بتائے گا. تو یہ ایک اسٹیبلشمنٹ کا پیغام ہے اس سلسلے کے حوالے سے جو خان کو پہنچایا گیا ہے. تو اڈیالہ جیل میں جناب ایک اہم فوجی جنرل کی انٹری ہوئی ہے جس نے شرح اقتدار میں کھڑبلی مچا کر رکھتی ہے. جناب نعیم خالد لودھی صاحب لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ ہیں, سابق سیکرٹری دفاع رہ چکے ہیں. انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں یہ انکشاف کیا کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان رابطہ میرے کہنے پر ہوا تھا. آج سے تقریباً 2 ماہ پہلے میں نے اپنے چینل کے ذریعے اسی یوٹیوب چینل پر ایک خبر بریک کی تھی کہ یہ 2-3 جنرل ہیں. ایک جنرل جو ہیں وہ شاید انور ان کا نام تھا, یا چراغ حیدر اس طرح کا کوئی نام تھا, ایک وہ جنرل تھے, اور جنرل نعیم خالد لودھی صاحب. ان دونوں کے ذریعے کچھ روابط جو ہیں وہ ہو رہے تھے, کیونکہ جی ایچ کیو جو ہے وہ ان کے اوپر اعتماد بھی کرتا ہے, اور عمران خان صاحب کے بڑے قریبی بھی ہیں خالد نعیم لودھی صاحب, اور وہ بڑا کھل کر اپنے جو ہے وہ جناب اس کا اظہار کرتے ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے برج کا رول پلے کیا, میں نے اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان رابطہ قائم کروایا تھا. تو اس سے نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب کو آفرز دی جا رہی ہیں. خان صاحب کو بہت بار اور ڈیل کی آفر کی گئی, لیکن عمران خان پر سختیاں بڑھ رہی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو جتنی آفرز کروائی گئی, عمران خان صاحب نے اس کو مسترد کر کے, خان صاحب کہتے ہیں میں ڈیل کر کے جیل سے باہر نہیں آؤں گا. تو یہ فائنل اوور کا کھیل ہے. 24 نومبر کی گرد سب کی نظریں جمی ہوئی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ کیا کرتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس میں اپنے لازمی ہے رکھنے اللہ کے بعد. پاکستان زندہ باد.